السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ پوچھتے ہیں کہ مفتی صاحب، کیا میاں بیوی ایک دوسرے کے ساتھ نہا سکتے ہیں؟ ایک دوسرے کے ساتھ نہانا بنا کپڑوں کے، کیا یہ میاں بیوی کے لیے جائز ہے؟ شریعت اس سلسلے میں کیا کہتی ہے؟ دیکھیے، ایک اصول یاد رکھ لیجیے گا آپ حضرات، میاں بیوی ایک دوسرے کے لیے حلال ہیں۔ میاں بیوی ایک دوسرے کے ساتھ جیسے چاہیں ویسے لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، کہ وہ تمہارے لیے لباس ہیں تم ان کے لیے لباس ہو۔ جس طرح سے ہمارے لباس کا ہم سے کوئی پردہ نہیں ہوتا ہے، اسی طرح سے میاں بیوی کا ایک دوسرے سے کوئی پردہ نہیں ہے۔ میاں بیوی ایک دوسرے کے ساتھ جیسے چاہیں ویسے لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ تو میاں بیوی ایک دوسرے کے ساتھ بنا کپڑوں کے نہا بھی سکتے ہیں، سو بھی سکتے ہیں، جیسے چاہیں ویسے لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ شریعت نے اپنی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے جائز راستہ دیا ہے، اور جائز راستہ یہ ہے کہ نکاح کیا جائے، اور نکاح کرنے کے بعد اپنی جتنی بھی خواہشیں ہیں وہ بیوی کے ساتھ پوری کی جائیں، اور بیوی اپنی جتنی بھی خواہشات ہیں وہ اپنے شوہر کے ساتھ پوری کریں۔ تو یہ مسئلہ ہے اس سلسلے میں، اس کو شیئر بھی کریں، یہ جو غلط فہمیاں لوگوں کے بیچ رہتی ہیں ختم ہونا چاہیے، اور ان کو پتہ چل سکے صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے۔ جائز راستے کے ذریعے اپنی خواہشیں پوری کرنا یہ جائز ہے، ناجائز راستوں کو چھوڑنا چاہیے، جائز طریقہ اختیار کرنا چاہیے۔ لہٰذا اگر میاں بیوی ساتھ نہانا چاہتے ہیں بالکل نہا سکتے ہیں، سونا چاہتے ہیں تو ساتھ سو بھی سکتے ہیں۔ ایک دوسرے کے لیے دونوں کے جسم جو ہے وہ جائز ہے، چھونا جائز ہے، لطف اندوز ہونا بھی جائز ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔